فرمائیے دوستو، میں ایک اور شاعر کے حضور چلتا ہوں۔ ہمارے درمیان ایک اور شاعر یہاں پر میرٹھ سے ہی تشریف لائے ہیں، جب میرٹھ کا ذکر چھڑ چکا ہے اور اب مشاعرہ بن چکا ہے، باقاعدہ طور پر کبھی سمیلن بن چکا ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ جب میرٹھ کے لوگوں کا اب نام شروع ہو چکا ہے تو ایک میرٹھ کے شاعر ہمارے درمیان اور موجود ہیں، نوجوان شاعر۔ میری مراد صادق میرٹھی صاحب سے ہے، میں جناب صادق میرٹھی سے مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ آپ بھی تشریف لائیں۔ حاضرین محفل، دو مصروں سے آغاز کرتا ہوں۔ دو مصرے بطور تحت سماعت فرمائیں۔ جی، میری ماں کی دعاؤں سے پریشان ہے میرا دشمن، میری ماں کی دعاؤں سے پریشان ہے میرا دشمن، میری ماں کی دعاؤں سے پریشان ہے میرا دشمن، وہ جب بھی وار کرتا ہے تو خنجر ٹوٹ جاتا ہے، جب بھی وار کرتا ہے تو خنجر ٹوٹ جاتا ہے۔ چار مصرے بطور خاص شاعری ہو رہی ہے، کیا بات ہے صادق بھائی، آپ بھی خود صادق ہیں اور آپ کا شعر بھی صادق ہے، شکریہ جناب۔ قطرہ ہوں پر وجود کو کھونے نہیں دیا، واہ، قطرہ قطرہ ہوں پر وجود کو کھونے نہیں دیا، قطرہ ہوں پر وجود کو کھونے نہیں دیا، ارے خود کو سمندروں میں ڈبونے نہیں دیا، خود کو سمندروں میں ڈبونے نہیں دیا۔ تیسرا چوتھا مصرع سماعت فرمائیں۔ حیران سی موت دور کھڑی دیکھتی رہی، حیران سی موت دور کھڑی دیکھتی رہی، ماں کی دعا نے حادثہ ہونے نہیں، ماں کی دعا نے حادثہ ہونے نہیں دیا، ماں کی دعا نے حادثہ ہونے نہیں دیا، قطرہ ہوں پر وجود کو کھونے نہیں دیا۔ واہ، اور ایک غزل کے چند اشعار ملاحظہ فرمائیں۔ جی، عطا فرمائیں، جو کہ اس سنجے بھاٹی جی اور اس گروت کمپنی کے لیے میں نے کچھ کہا ہے۔ جی، ارشاد سماعت فرمائیں، مطلع حاضر خدمت ہے۔ جی، ارشاد فرمائیں۔ قسمت کا راستہ میری ہموار ہو گیا، قسمت کا راستہ میری ہموار ہو گیا، قسمت کا راستہ میری ہموار ہو گیا، سنجے جی جب سے آپ کا دیدار ہو گیا، سنجے جی جب سے آپ کا دیدار ہو گیا، اور گروت بنی ہے جیسے غریبوں کے واسطے، گروت گروت بنی ہے جیسے غریبوں کے واسطے، اس کمپنی سے مجھ کو بڑا پیار ہو گیا، اس کمپنی سے مجھ کو بڑا پیار ہو گیا۔ شعر دیکھیے گا، بہت اچھا ہے کہ گر ہو ناکام ہوتا ہے بدنام آدمی، کیا کہنے، گر ہو ناکام ہوتا ہے بدنام آدمی، ارے جینا بھی کل کی بات ہے دشوار ہو گیا، جینا بھی کل کی بات ہے دشوار ہو گیا، اور ماں کی دعا سے، ماں کی دعاؤں سے میری قسمت پلٹ گئی، ماں کی ماں کی دعاؤں
سے میری قسمت پلٹ گئی، ارے میں دوستوں میں صاحب کردار ہو گیا، میں دوستوں میں صاحب کردار ہو گیا، اور مہنگی بھی چیز لگتی ہے سستی یہ انقلاب، مہنگی بھی چیز لگتی ہے سستی یہ انقلاب، ارے کل کا جو بے وقوف تھا ہوشیار ہو گیا، کل کا جو بے وقوف تھا ہوشیار ہو گیا۔ یہ شعر بطور خاص جی عطا فرمائے، کہ پردیس میں پھرا میں ویاپار کے لیے، پردیس میں پھرا میں ویاپار کے لیے، ارے گھر میں ہی آج میرے ویاپار ہو گیا، گھر میں ہی آج میرے ویاپار ہو گیا۔ مختار بطور خاص سماعت فرمائیں، شاید کچھ کہنے کی کوشش کی ہے جی، کہ آتا نہیں یقین کے صادق وہی ہوں میں، آتا آتا نہیں یقین کے صادق وہی ہوں میں، آتا نہیں یقین کے صادق وہی ہوں میں، ارے کل بک رہا تھا آج خریدار ہو گیا، کل بک رہا تھا آج خریدار ہو گیا، قسمت کا راستہ میری ہموار ہو گیا، سنجے جی جب سے آپ کا دیدار ہو گیا۔ شکریہ بہت بہت بہت۔